دست زغرا کا تراشا ہو الماس ہے یہ، خاندان بنی غاشم کے لیے آس ہے یہ، کربلا جس پہ ہے تحریر وہ کرتاس ہے یہ، شیر جس شیر سے ڈرتے ہیں وہ عباس ہے یہ، جب میرا شیر جوارن میں بپھر جاتا ہے زندگی کیا ملک الموت بھی ڈر جاتا ہے، سنو شبیر سے غازی کی سنا، سنو شبیر